ایمان بھی برباد ہوگا، کردار بھی ختم ہو جائے گا، تمہاری نسلیں خدا نخواستہ برباد ہو جائیں گے اگر تم نے ان باتوں پہ عمل نہیں کیا۔ خدا را آئندہ نسل بچائی تو آج کوئی لڑکن دی بند لکھ بچا سے لکھے کچھ موبائل گیڈیو فلم پکچر ڈراما نہ جانے کیا کیا حال یہ ہے۔ بالغ ٹائم اس بچن سانین چھنا آسن بالغ گسن بروڑی کے بالغ خواہشات پڑھتی چنل میں تیار کرتی کرنے کی بڑی فہوشی ہوئے گئے نشے پر چھوڑ پتا پنی اسلام اور پنی سے عزت چھونے روش کر آج چھے آلہ ساتھ اس پر پروائیڈ یہ ون کرنے ڈرگس منشیات فری یہ ون بات نہ ہونے گر گر تاکہ اکھر جوان کو سنو اور دی جب تو یہ ساری شمال کی منظر ہے کہ سن جوان کو زیر خبر کتا ہوئے یہ نہیں پتا ہے کہ من گر پیچھے ہوں من دولت چیتا پائی چھکنے کا سچ ہے لیکن ان کے بچے نشے میں آ گئے ہیں رو رہے ہیں ماں باپ رو رہے ہیں کیونکہ ان کے بچے اب کنٹرول میں نہیں آ رہے خدا را خدا را مہربانی کرو میرے دوستو عزیزو اب اس نشے سے اپنے آپ کو بچاؤ منشیات سے بچاؤ اور اس بری موبائل میں جو بری چیزیں دیکھنے کی عادت پڑ گئی اسے بچو رسول اللہ کی تصویر کو اپنے دل میں ڈال اپنی آنکھوں میں پاکیزگی پیدا کرو اپنے دل و دماغ میں صفائی پیدا کرو اطمینان کی زندگی میسر آ جائے گی سکونی زندگی میں البا ہوگا۔ آپ یہ مت سمجھنا شاید بکر نشر میں میل کا سکون اس سے سکون نہیں ملا تباہ ہو جاؤ گے دن بہ دن بربادی کر جاؤ گے کچھ نہیں کئی موبائل سسٹم بند شام جلدی سویا کرو صبح فجر میں آیا کرو تم دیکھو تمہاری دنیا کتنی خوشحال ہوگی اور آخرت کتنی بہتر ہوگی انشاءاللہ۔ علمدار نمونی یہ دم نے سبو بولتائی را یا اللہ تعالیٰ حضور خواہشات بروکر کے پن خواہشات خواہش یہ نبی پسند تھی کہ یہ اچھی پسند تھی ترائی یہ اس تاریخ صحابن تحزیاد حضرت سعد اسود حضور صحابی کرہن سیارن واریہن گارن دتن پیغامی نکاب کرا نکاب کرا نکاب زہری جلی رکھے نو مسلمان آگ بنو بس نو کلمہ پڑھ آؤ جا تمہیں سوسے حضور تمہیں گھر بچی نیک صالح پاک دامن سن وفادار دیندار تخوا شار پہزگار حیادار بچی میں نہیں دیکھا وہ اتنی خوبصورت ہے وہ آپ کو دیکھ کرنا پسند کرے گی کیا کر رہا تو وہ یہ نہیں ہو پائے گا یہ نکاح میں معافی چاہتا ہوں حضور نے بھیجا حضور سے کہو شاید مشکل ہے یہ ادھر واپس بابا یہ کون ہے بیٹی یہ مدینہ سے محمد نے بھیجا سبحان اللہ کیا بات ہے یہ پیغام نکاح دے کر کے گیا تھا لیکن میں نے منع کیا شاید تو اس کے ساتھ نہیں بس پائے گی تو بڑی خوبصورت ہے خوبصورت ہے ہر لحاظ سے یہ اتنا ٹھیک نہیں ہے بیٹی نے کہا ابو اس کو بلا تم نے دیکھا اس کو تم نے میں پوچھ نہیں کیا مگر اتنا میں نے سنا ایک دم مجھے محمد نے بھیجا
اتنا میرے کانوں میں آ گئی آواز کہ رسول اللہ نے بھیجا ہے. پھر بھی دیکھنا تو اس نے مجھے دیکھنے کو کیا کرنا, جب رسول نے میرے لیے دیکھا تو میں کون بن گئی, میں کون ہوئی, حضور کی مرضی پر اپنی مرضی چلانے والی میں کون بن گئی. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ حضور نے اس چیز میری خاطر کو پسند کی بغیر ناپسند. یہ اچھا ہے کیا ہے, خوبصورت ہے یا نہیں ہے, جب حضور نے بھیجا مجھے تسلیمے میں شادی کر کے لاؤ. یہ ہوتا ہے اپنی خواہشات حضور کی مرضی کے سامنے قربان کرنا. انہیں لوگوں کے لیے پھر بشارتیں, انہیں لوگوں کے لیے پھر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, انہیں لوگوں کے لیے کامیابی اور کامرانی. کی محمد سے وفا اللہ تعالیٰ بولے تو ہم دے رہے ہیں. پہلے حضور کی وفاداری کر, پہلے حضور کی غلامی کر, پہلے حضور کی فرما برداری کر, ہر لحاظ اعتقاداً تھی عملاً تھی کرداراً گفتاراً ہر لحاظ بن بڑ نبی سن کامل وفادار. پھر دیکھ ہم تیرے ہیں رب دبن, ہم تیرے ہی بن جائیں گے. یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں. سبحان اللہ ورفانا وقت بچوں نے زیادہ بھائی کو اسماد رکھا, بہت سارا جم پر سفر کے تھوڑا صحت چنگیار ٹھیک ہے, مگر تمہیں یہ جذبات یہ محبت ایسے گھر میں دہن دیون مانا وہ تم محبت ہی میں تو محبتوں کی اظہار کروں تو اس نے اگر پتہ انکار تھی کرت کہیں اللہ تعالیٰ تھی سلامت ہوئے. مگر یہ پرتیب موجود ان شاء اللہ بھی کوئی مائلس مت کر تفصیل بیان کزن جمعزن ہوں بیان کر خدا ہیں گوڑنیچ مومنن ہوں مومنن ہوں بھی اوک پر میں بعض عرض کہ مومن کمی آئی چاہ سن نبی پاک رسول تعظیم تقریب محبت ہر لحاظ. اگر پن نیچو کیا آئیش اگر نبی کا ہوگا تو میرا ہے, نہیں نبی کا ہوگا تو میرا نہیں ہے. یہ اس نے صدیق اکبر یہ عبد الرحمن بن ابی بکر آؤ دوبن حضرت میں ونی بابا فلائن جگہ سے آیا میں ان تلوار تر بوسس کا کرن طرف تو سن مسلمان تر دون آوائیں دون مگر میں ترو گیا تو سن تو سن میں باب او مگر صدیق اس خون اس گرے کے شکر سوال میں او میں نے گبرا چکوئے مومن میں بتا. مگر اگر میں تلوار تر تین سال یہ بدرا بات سے دیکھے سبحان اللہ تو کیا ایک بے لفظی جگہ تو پوچھا یوں تو سن میں نے نبی اس خلاف آ بولا سبحان اللہ. باقی میں کچھ نہیں جانتا, جو نبی کا ہے وہ ہمارا, جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں. اور دوسرا طبقہ دوسری جماعت ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. یہ بھی ایک جماعت ختم اللہ علی قلوبهم وعلی اعصابهم وعلی ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم. یہ ملک کفر کو تمن چھ دلس پہ مہر رحمت نہ ہیکن دی ایمان نہ ہیکن دی ہدایت نہیں. یہ ابو جہل وغیرہ یہ دویم جماعت میں ایسا ہوتا ہے اس کا خبر یاد ہوتا ہے کہ ابو جہل چھ نہیں پہ ٹاکا اوپن, ابو لہب چھ اوپن بھائی کوس چھ, مگر آپ جماعت چھ سا خطرناک یہ سر ایلیج کے چھ نبی صاحب نے دزمان پر وقت اشتے اتھے جو خیال بس اے پر کرتا ہوں. آپ جماعت چھ پہ اگر یہ ابو لہب آئیسی ہے دبائیشی ہے, اگر یہ کوئی پھر آئے سمجھ پانے, مگر اللہ تعالیٰ دمن آج جماعت و شما فریے ومن الناس من یقول آمنا یہ وہ لکھوں میں اٹھ دو یہ کم ہوں مچھوں ہم ہوتا ہے اگر بڑی جماعت مومن جمع ڈاکو جماعت ہے بہتر ہوں ڈاکار کہے پھر ڈاکار مومن منافق ڈاکار کہے پھر ڈاکار مومن انگلیسی جمع وہی کر اللہ تعالیٰ جا کے بات کرتے ہیں اٹھ چھوئی میں یقول ایمان اصل ایمان آمنا اصل ایمان باللہ میں اج کیا روز میں پا رہا باللہ و بالیوم الاخر. آپ جماعت ایمان اصل ایمان ایمان ہے مومن خدا ہے اس نے کہا پھر نور ایمان بلکہ سورہ منافقون میں بے حد نشهد انک الا رسول اللہ ایسا سی گواہ ہے جو خدا کے رسول تھے یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جی پڑھ صلی اللہ علیہ وسلم انشاء باللہ و ملائکتی جی پڑھ سوری پڑھ مگر رب دو مما ہوں گے مومنین انشاء مومن قرآن وہ نہیں مانو یہ بھری لیے قرآن صحیح دو میں مما ہوں گے مومن اے نبی بو سے ونے انشاء مومنین سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک
نماز پڑھنے باوجود تے نہیں ریل تھاونے باوجود تے نہیں اللہ اللہ کلس پر امام تھاونے باوجود تے نماز پران توالی کعبہ کرنے باوجود تے ایمان دعوا کرنے باوجود تے وما ہم بے مومنین ہم چھین مومن کے خدایا دلیل کئی میں نماز روزہ کا سوری کر تم فی قلوبہم مرض سری دین مجھے سری ڈاکٹر بنے پانے دن کیا دنیا دے سی ڈاکٹر بنا خاص خاص ون سر بچار ممبر ثن آج بیا سسٹم آج پوسن پہ لگان سر بیا رشوت زمان کرپشن دور انسانیت گئی ختم ونکس صرف پوسہ مکلو ڈاکٹری نیٹ سی پہ ساری ان چلو پان تو دیکھ پوس تو پکو بروٹ تی یپر رٹو پوس تو پکن کار نسلی ڈاکٹر بچار وی کر پانس گشن پن پان ڈاکٹری کرتا پا امس اد لگان پتہ کتا نالج کتا محنت کتا مشقت کتا پوس کتا تحقیق کتا ریسرچ اب انسان وچ دپان کیا دود کیا پرابلم یہ علاج یہ صحیح یہ غلط یہ پریز یہ ڈاکٹر بنان کہ دینس من کت بنے دماغ ڈاکٹر ہو جسم ڈاکٹر یہ دین روح ایمان ڈاکٹر اوے جاؤں ون نیم حکیم نیم ملا خطر ایمان ملا دب گو مولوی ملا غلط لفظ کی اچھا بس ملو اچھا مولی ملو بھائی ملو جا ملا گو نا تار دن الم دار دن مل ڈی شد مل دپک مل دپک دپ مولانا روم تھی مل سمجھ آج بخار پہ مول ملو مل ویو امچ نویت بدلو حالت بدلو تو ات گھس پانے پہ چینج پہ روز نی سہ مل اگر یہ صحیح پکہ تار دن وول بن لکن وت ہاو بن مل نفل تیل غلط چیز یہ پریت کن مجھے ڈاکٹر میون ون ڈاکٹر بڑے محترم شعبہ ون لیکن بھی کمپنیوں بھی گوڑ کپشول مکان گوڑ مر اہن یہ صحیح اتھ ترک دوا تھی کھانا فرق چھ صحیح ڈاکٹر وچو یہ محترم ریسپیکٹبل یہ انسانی جان بچا یہ زو بچا خدمت کر خلق اللہ امس قدر یہ پہ پریت کن شعبس مز ٹیچر کتا محترم استاد استاد ونوا ساری استاد کتا محترم استاد سن قدر گھر پہ ہارون رشید ہارون رشید دب استاد تمہیں حضرت میون بچہ پڑھنا ہے نا گھر تمہیں گھر سنی بہن پڑھنا بادشاہ کر انکار اگر آج اتنے مولوی صاحب آلو کر اوڑ پیوند آپ گری کرسی پہ بہت یہ بتھی ویری لگان لگان مولوی یور امس بوٹ تو تلے امس تھوت مولانا عزت وقار تھزر بجر یہ علم رسول آج ساری چکت پہ لڑنا ہم تلوے چاٹ رہے ہیں سیاست کے لیے نہیں ہونا چاہیے علم کا وقار مت گراؤ عالم سے بڑھ کر کس کو عزت ہوتی ہے عالم رسول اللہ کا نائب ہوتا ہے اس کی اپنی عزت ہوتی ہے وقار ہوتا ہے
جب یہ مصطفیٰ کی مسلح کو عزت سے تھامے گا، ڈی سی اور ایس پی سے لے کے ملک کا اگر بادشاہ بھی ہوگا وہ مسلمان، اس کو بھی قدموں میں جھکنا پڑے گا۔ ایمان جب صحیح ہے پانی گرا کیا کرے گا؟ ہارون رشید ہو بادشاہ حضور باقی اس میں پڑھنا ہوتا ہے، دوسرے نگاری من پڑھنا گھر گھر کیوں علم ہوتا ہے تو پھر گھر گھر باقی نہ سمجھ رہے امہ موجود کی ذکر چھو کمس خور چھلا خور چھلا حضرت بابا کیا دلی تکے نویت میں دون تو اندھا ہے کیا سجو کراون آپ چون استاد چھو پانی خور پانی چھلا آئی کیا تراب آپ بے اچھا لے مس خور یہ محترم شعبہ ہے معلم جب ایسا ہے اکتی بھی گوڑ یہ کہتے ہیں دون ایسا نہیں بڑا بچا اور اتنے بڑھ مولوی طاقت بڑ باقی من اصل تو فرق چھ خراب تو رود چھ بڑھ سمجھدار ہو سمجھو تھوڑا بہت پہچان کری ہوئی تھی لوکن اللہ تعالیٰ تمہیں پڑھائی کامیاب کرو ڈبلامی تھے سلامت بارہ لاوے کرے مرض شکل نہ سری پہچان کرت اللہ تعالیٰ دپان ون مومن مگر رب ون بما ہوں بے مومن اے نبی بہت ونان مومن روزی عبادت مسجد مدرس قرآن دعوت تبلیغ باقی ذکر پڑھ پڑھا اوائے مجھے ونو اوائے بے دوہرا جی کرتا عوام کریم پانی مزد عوام رجی پانی علمان دامت صحیح ورمہ تمنی علمان دامان یہ علماء سائن اولیاء ہنن طریقن برائے ہو یاد پچھلے وانے سے جنگ چھن علم بلن کا کریک جن سے چھن ہم تنگ علم بلن کا فیس بکس کھس سی گھر من بہن سی علم بنان کھا آج یس پی آپ وضو تعریف کیا پی نیت تعریف پی شریعت مسائل تنز کر مولوی بڑین علامان تنز کر بڑین بڑے پی وضو بنان اس دہس گیڑ کھڑی تھا رشوت سی آپس من یہ کالکس جائے پہ لکھن بہت مولوی مولوی قوم کو دبا کیا ہے لکن خون چشمت رشوت کھی کھی دہ پہ شام نرم تکیہ سے ڈوپس خون موبائل مولوی قوم کو دبا کیا تو اپنے آپ کو سوال مولویوں پہ طنز کر رہا ہے یہ مولوی کی منت ہے کہ تو جب تم ماں سے جنا مولوی نے اذان پڑھی جب تو مرے گا تو مولوی ہی جنازہ پڑے گا لہذا ومن الناس من یقول آمنا باللہ اللہ تعالیٰ دبن کیا تو لوگوں من سکے لوگ ہم دبن ایسون ایمان مگر ہم چھونے مومن ہم چھونے مومن مگر فی قلوبہم مرضٌ تو ہم چھوئی نماز دے تو ہم چھو برت کہا جی مگر یہ ہے جن دلن مل چھوئی تو وہ یاد بھائی یہ دود کے چھوئی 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 لگے خرچ بھی دور یہ عقیدے کا مسئلہ ہے، یہ ایمان کا مسئلہ ہے، یہ اندر کا مسئلہ ہے، اس کو پہچاننا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس کو دیکھنا ہے، یہ ہماری مجال نہیں ہے۔ یمنی چیزوں کی لگن شیخ عبد الرحمٰن مجدد دہلوی شخصیت، یمنی چیزوں کی لگن مجدد الثانی شیخ احمد سرہندی ہی شخصیت، یمنی پرانان خبر لگن حضرت محبوب العالم ہی شخصیت، اور اس دور میں انہی لوگوں کو پہچاننے کا
اللہ تعالیٰ تھو سلامت یپر کریزن پہ بزرگان دوستن فرمائش ناچری مت کرو اللہ تعالیٰ زشار امے موضوع کے حوالہ پیش کرو تم سلام اللہ تعالیٰ تھو سلامت تحریک پہ مضبوط سوپنیا ان شاء اللہ رحمان تحریک سوپنیا پن اسلاف طریقس پہ پن اولیا طریقس پہ اور خاص کر یہ دور اندر صاف زمدار ات مضبوط پہ جائے چاہے ظہور صاحب جاوید احمد صدابی صاحب تم گائک یہ بھی ظہور صاحب یہ گزارش آپ جلدی بہت پڑھنا زبان تقریب رسا آپ دن بہت لڈورا بارہمولہ پتہ تب مسجد شریف بنا تحریر سدن اولیا ممکن تمہیں پتہ تحریکن بنو سا مسجد بارہمولہ اہ مرکز پہ باقی جائے کور مدد لگس اردہ لاکھ روپیہ تقریبا اور اچھی گا تحریک سدن اولیو بہترین مرکز گھر بن لڈورا بارہمولہ کور مرکز بارہمولہ ہفتہ وار پروگرام تھی روزان منتھلی پروگرام تھی روزان اور یہ ان شاء اللہ چاہن علم چون لکٹ مکٹ درسگاہ تھی کرو تین کھڑا ان شاء اللہ مدرس یہ قرآن مجید حفظ نادرہ وغیرہ تھو چالو مگر چونکہ تفصیل میں واریا کم کم تم گھن یہ ماہ رمضان برو ہی تیار گھن ماہ رمضان کرو جمع شروع ان شاء اللہ اگر تھی اللہ تعالیٰ توفیق لکڑ کچھ کھانے خدا پوچھ دوں حضور فرمو یہ مسجد آباد کر اللہ تعالیٰ بنایا جان قسم مگر ظہور صاحب جاوید صاحب اگر یہ آشن تم تم تلین نفرن دون جلدی دھو دون ترین نفرن جلدی مز ان شاء اللہ رحمان شیخ شوکت بخاری صاحب احجاز احمد بخاری بے شوکت احمد گنائی یہ ناو آئی ہن یہ میں تو آئی جزا کلائی چونکہ یہ طرف حسن طرف ناو لہٰذا یہ میں تو آئی جلدی مز محبت صاحب رہی چندر مز آتے یہ مزید شریف تھین آباد ضرورا تو ان خلق کے بارے صاحب علمی مرکز آپ انشاء اللہ رحمان دیتا سچن سریف اس مسجد بناوی سے بناو انہیں بہترین علم مرکز آپ انشاء اللہ شیخ شوکت احمد بخاری صاحب احجاز احمد بخاری شوکت احمد گنائی صاحب یہ جلدی تو آئی شیخ شاہ رحمان دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مر رہا دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مر رہا اسی دعوت کے بیان پر دعوت چھو ہے بے ادبی نبی صاحب نبی اس نے دل سے تسلیم کر یہ دو دو میں نماز سے سوری ہو مگر دل سے جن حضور مان اعلی تو دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے میں سر ہے وہ سر
عاشق کا عاشق کا معاملہ دیکھو کیا ہے. صحیح. عاشق ہوتا ہے بریلی میں جسمانی تو لیکن جان دل ہوش خیرت عقل سب مدینے میں ہے, سب مدینے میں. یہ ہے عاشق. اور جو نا عاشق نبی سے کبھی کٹتا نہیں, جسم کہیں بھی رہے لیکن روح حضور کے دربار میں ہو, خیال فکر نبی کے دربار میں ہو. جان و دل ہو محمد رمضان صاحب حفیظ صاحب ریاض احمد وانی صاحب بیمار بیچو ساجد غفار دھوبی صاحب کی بیماری مند کرو دعائے شفا بیچے
شمارچ وشکرا وشکرا وشکر بارہمولہ چھ شمارچ سرفراز نورانی سرفراز صبر بیان نہ چہ تحریک صبر اولیو خاص مقلد ایک بیش پر دیگر نستائیں آگ بجے پر دیگر تائیں ایک پرام دیمائی زور پر لازل پر دعوت یہ تو شبیہ ہم اس سوال آلالر دو شاہ کھڑا کیا آلالر نہیں کبھی سلام پڑھا سلام یہ سوال ہی عجیب ہے اعلیٰ حضرت نے ساری زندگی تعظیم رسول پر ہی گزاری ہے تعظیم رسول ہی مولود شریف جب وہ کہ ثبوت کرے تھا جب عاشق رسول اس کا کیا ثبوت ہے اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ اللہ خود جو سلام پڑھنو بجو زمن بریلی بھی اصل من شنا کہ من میں سے پہچانی کہ خود جو سلام پڑھا ادب زیادہ ہے معاملہ کیا ہے کہ دلیل ساری ضرورت تھی تم پڑھا ہو کر نہ یہ کرنا تم سے سیر سی زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تہذیب حکم دیتا ہوں اور کھڑے ہو کر سلام پڑھنا یہ رسول اللہ کے ادب میں ہے اللہ تعالیٰ تعالیٰ سائنی سلام یا اللہ بھی ہمارے مقی شوا یا اللہ یہ مائلل براون مقبول مائلل یہ مپنے وزید و احباب و مدرگ و بابنین و منتظمین یہ جلس قدر محنت کر مشکر کر کر خیر کر من آتا یا اللہ تمام بھی ہمارے مقی شوا ہم شیر شمر دمن سن اولادی ربا بھی کرے اولادی صالح آتا نیدیو جا فجی کے بھی دمن سن اولادی ربا کرتا صالح بھی اولادی اللہ جو صالح کرے من آتا یہ بے اولاد من اولاد یہ بے ہدایت من ہدایت یہ بے روزگار دمن روزگار طالب علم کرو کامیاب دمن بزرگا بھی عزت دردار ایمان افروش قوت کرو خدا صحت کرو خدا خاص غریبت دیر دیر جوانی من دی کرو دھدایا اللہ پریشانی امنی نجات امباج بینی کوئی گرم مزیا گرم جبر ربا سانی کر منی حبائی امن سکون کرو خدا عزت دارین کرو خدا یہ بستی یالات تو نابا سانی نواد ارمان گھرت زنن کر ہدایت بیمار مخی شفا نروزگار انگروگا کی ایسا موز مول عمل کرنو دی دو بھی اسے ان دل کر نبی سی نشک سی مالا مار اسے ان کی تعظیم سی مالا مار من جوان ان کر نماز ان ہوتا بھی سانی ان کرن حق اسلام ان بہار نیم اکرم ان سکون ان بہار امت مسلمہ تھا ان محفوظ مسلمان ان کر حفاظت مال اس جان اس عزت اس آبر حس جائدات ان مگان ان کر حفاظت دنیا و آخرت تھا محفوظ یہ مجلس تھا ان مالا مار پنی و رحمت و برکات اسے یہ میں دور نزدیک بڑھا آئی نما کہا کل جان خالی ہے آز بن سار دی ہم جوالی پنی رحمت سگر پنی و برکات سگر پنی و آلال سگر پنی و انوار سگر پنی و انامات سگر لایا سانن من ہن مگ بھرا من ہم نہیں بچاو یہ کیور مجیو نہیں بچاو یا اللہ سانن اخدار مگ بھرا زندہ لہلائی یا دو شکر بی اولاد و برادر ربا تمی سکر اولاد سال یا اللہ کمی کسی نیچانی خدانا یمت بی اولاد من کن اولاد سوالی آتا یمت بی اماری من بخی شوائی شباش آج ان قدر ریاض قادری صاحب اللہ شکر بایلت بی امار اس وقت مائی کس لیتا مولی زنچو سوگر اولیاء سا من چی بایلت بی امار ربا تمی سکر شبائی کام لاتا اے ربا شبائی آج اللہ کا رسطا یہ بات دو آتا ہے ساری نحاجت ربا سب بنے آرام سان اگر حلال نفری کی میری نیبر نیبر کے حر سب بنے بڑا سب سب بغیر میں بھی ہو لگتی یہ مشکل تو برکا تم تو ان کو تو ایک کہہ تو قبول آرام سے لگا نماز پڑھنے میں ایسا پک پک نیبر ان یارو ماجرو یہ سو بس یارو سو بس نہیں پک پک کینہ چیک یا منی ہدا تولیا اتسم بگنے ماگر دا ویسے سلام پکی اترے جا جا روٹ ہمارا میری تجھ مشکر آسان اچھا جائے تبرکات چھو بنامد انتظامیان وحی قدری مولانا واگر یہ کٹیو قبول آرام سان سے گی لگتا تسلیم شور شرابہ بغر بے بنا نسان ربی بغر نماز پر کر اپنا Thank you.
بس بس پکی نا اقبال کچی تو پکی بود علی جائے تے دی بھی جائے مطلب اقبال کچی مان اقبال تے اللهم لك منشت اي از بر اون یونیٹ شیدو انجس سنا گوری پاگلا ساگولی ساشت میست دی بند جو اللهم نه نو سی پروگرام گونا اس گوری أشهد أن لا إله إلا الله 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 أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة